बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम डेमोक्रेसी, इलेक्शन, वोट, पार्लियामेंट और सिविल राइट्स के नए वीलॉग के साथ हाजिर हैं। हमारा आज का टॉपिक ऑफ डिस्कशन होगा कि सियासी जमातें हमारे लिए क्या कर सकती हैं। देखें, आज के वीलॉग में हम इस बात को समझने की कोशिश करेंगे कि एक इंसान की ज़िंदगी के जो 3 फेजेस हैं, बचपन, जवानी और बुढ़ापा, इन तीनों को जहन में रख कर हमारी सियासी जमातें हमारे लिए क्या सोच रही हैं। हम बात ये करना चाह रहे हैं कि इंसान की ज़िंदगी के जो 3 फेजेस हैं, मसलन बचपन में उसे तालीम चाहिए होती है, जवानी में उसे रोज़गार चाहिए और बुढ़ापे में उसे रियासत की तरफ से पेंशन चाहिए। इन तीनों फेजेस के लिए क्या हमारी सियासी जमातें कोशिश कर रही हैं या वो कोई ऐसा अपना एजेंडा या अपना मंशूर पेश करती हैं। इस पर बात करने से पहले हम ये बात ज़हन में बिठा लेते हैं कि रियासत का तस्वुर एक आम शख्स को जहन में रख कर बनाया जाता है। वही इंसान बच्चा भी है, वही इंसान जवान भी होता है, वही इंसान बुढ़ापे की तरफ भी जाता है। इन तीनों चीज़ों के लिए, इन तीनों जो हमारे फेजेस हैं ज़िंदगी के, इन तीनों फेजेस के लिए इंसान की अलग अलग रिक्वायरमेंट हैं। मसलन बचपन में बच्चे को तालीम चाहिए। रियासत आइन के मुताबिक, हम रियासत पाकिस्तान की बात कर रहे हैं, रियासत आइन के मुताबिक बच्चे को तालीम देने की पाबंद है। अपने मुल्क में मौजूद हर बच्चे को रियासत तालीम देने की पाबंद है, मुफ्त तालीम देने की पाबंद है। इसी तरीके से जब वही बच्चा जवानी की अपनी तालीम मुकम्मल कर लेता है और जवानी की तरफ जाता है तो उसे उसके लिए रोज़गार चाहिए। क्या रियासत या हमारी सियासी जमातें जवान के रोज़गार के लिए सोच रही हैं? तीसरी इसकी जो तरतीब बनती है वो हम बात करेंगे 60 साल से ज़ायद उम्र के अफराद। जब इंसान बूढ़ा हो जाता है तो उसके लिए तमाम मुहज़्ज़ब रियासतें और वेलफेयर रियासतें पेंशन का ऐलान करती हैं, जो हर रियासत अपने अपने मईशत के मुताबिक या अपने अपने तरीक़ाकार के मुताबिक हर इंसान को देती हैं। हम ये भी देखना चाहते हैं कि क्या हमारी रियासत में मौजूद हमारी सियासी जमातें वो चीज़ हमें प्रोवाइड कर रही हैं या नहीं कर रही, या उनके मंशूर में ये चीज़ शामिल है या नहीं है। अभी तक हमने देखा है कि हमारी सियासी जमातें जो हमारी नुमाइंदगी पार्लियामेंट में जाकर करती हैं और अपनी पॉलिसीज़ हमारे मुतल्लिक़ पार्लियामेंट में रखती हैं और उसके मुताबिक वो कानून साजी करती हैं, इनमें से किसी भी सियासी जमात ने, हम 3 मेजर पॉलिटिकल पार्टीज़ जो हमारी हैं, PMLN है, पीपल्स पार्टी है और PTI है, हम इन तीनों की बात करते हैं, इन तीनों ने अभी तक इन 3 चीज़ों पर इंसान के बचपन, जवानी और बुढ़ापे के लिए कोई पॉलिसी, कोई ऐसा ठोस लाहे अमल ना तो अपने इलेक्शन मंशूर में पेश किया है और ना ही पार्लियामेंट में पेश किया है कि जिसके ज़रिए हम ये समझ सकें कि वो हमारे लिए काम कर रही हैं। अगर ये सियासी जमातें हमारे लिए काम नहीं कर रही तो इसका मतलब ये है, अगर हमारी ये सियासी जमातें इन टॉपिक्स पर बात नहीं कर रही तो इसका मतलब ये है कि ये लोग अपने इक़्तिदार के लिए काम कर रहे हैं। हालांकि रियासत का सब्जेक्ट मैटर भी और सियासी जमातों का सब्जेक्ट मैटर भी एक इंसान है। वही इंसान जब वो 18-19 साल या 21 साल की उम्र में आता है तो वो बतौर वोटर पाकिस्तान में मौजूद होता है और इन सियासी जमातों को वोट देता है। लेकिन अभी तक हमारी किसी सियासी जमात ने हमारी ज़िंदगी के 3 फेजेस यानी तालीम,
بچپن میں تعلیم، جوانی میں روزگار اور بڑھاپے میں پینشن، اس کے لیے کام نہیں کیا۔ اور یہ ہم سب جانتے ہیں۔ اچھا، اس میں سارا قصور سیاسی جماعتوں کا بھی نہیں ہے، اس میں قصور ہمارا بھی ہے، ہم ووٹرز کا بھی ہے، ہم انسانوں کا بھی ہے، جنہوں نے بچپن، جوانی اور بڑھاپے کے لیے جو چیز طلب کرنی چاہیے وہ ان سیاسی جماعتوں سے نہیں مانگی۔ ہم جذباتی لوگ ہیں، ہم جذباتی نعروں پر ان سیاسی جماعتوں کو ووٹ دیتے ہیں، یا نفرت کی بنیاد پر ان سیاسی جماعتوں کو ووٹ دیتے ہیں۔ اور سیاسی جماعتوں کو پتہ ہے کہ ان کے ووٹرز جذباتی بھی ہیں، بیوقوف بھی ہیں، اور انہیں اپنے حقوق کا بھی نہیں پتہ، تو اس لیے ان لوگوں کو حقوق کیا دینے، ہم ان سے نفرت کی بنیاد پر یا جذبات کی بنیاد پر ووٹ لے لیتے ہیں۔ باقی باتیں پارلیمنٹ میں جا کر ہم روٹین کی سیاسی باتیں کرتے رہیں گے، اور ایک دوسرے پر الزام تراشی کر کے اپنا ٹینیور جو 5 سال کا ٹینیور ہے وہ مکمل کر کر دوبارہ ان کے پاس انہی جذباتی ووٹوں کی، انہی جذباتی نعروں کی بنیاد پر اور انہی نفرت کی بنیاد پر ان سے دوبارہ ووٹ لے لیں گے۔ اس لیے یہ چیز ہمارے فرائض میں شامل ہونی چاہیے کہ ہم اپنی سیاسی جماعتوں سے، کسی دوسری سیاسی جماعت سے نہیں، حکومت سے نہیں، ہم اپنی سیاسی جماعتوں سے مطالبہ کریں کہ وہ ہمارے زندگی کے جو 3 فیزز ہیں، بچپن کے لیے تعلیم، جوانی میں روزگار اور بڑھاپے میں پینشن یا سوشل سیکیورٹی الاؤنس، اس کے لیے اپنی اپنی پالیسی ابھی سے ہمارے سامنے رکھنا شروع کریں، تاکہ عوام آئندہ ان کو ووٹ پالیسی کی بنیاد پر دیں، جذبات کی بنیاد پر ان کو ووٹ نہ دیں، یا نفرت کی بنیاد پر ان لوگوں کو ووٹ نہ دیں۔ یہاں پر ہم آپ کے سامنے کچھ اور باتیں بھی شیئر کریں گے۔ مثلاً جس شخص کی، جس انڈیویجول کی، جس شہری کی ہم بات کر رہے ہیں، جس کی زندگی کے 3 فیزز ہیں، بنیادی طور پر وہی ان کا ووٹر ہے، لیکن ان لوگوں نے کبھی ان کے لیے کوئی پالیسی نہیں دی۔ نعرے بازی تو ہو سکتی ہے کہ نعرے بازی یہ کریں، لیکن ان لوگوں نے، ان سیاسی جماعتوں نے، ہم بار بار آپ سے گزارش کر رہے ہیں کہ ہم نے اپنا مطالبہ اپنی سیاسی جماعتوں کے سامنے رکھنا ہے۔ یہ ہماری سیاسی جماعتیں ہی ہیں جو پارلیمنٹ میں جا کر ہماری نمائندگی کرتی ہیں یا حکومت بناتی ہیں۔ جب ان کے منشور میں یہ چیز شامل ہی نہیں ہوگی تو یہ وہاں پر جا کر ہماری کیا نمائندگی کریں گے؟ یہاں پر ہم آپ کے ساتھ جو ایک اور بات شیئر کرنا چاہتے ہیں وہ یہ ہے کہ جذباتی نعروں اور نفرت کے علاوہ یہ لوگ ہم سے ایک اور ہمارا جو بیانیہ ان کے پاس ہوتا ہے کہ ہم کرپشن ختم کر دیں گے، کرپشن، فلاں لوگ کرپٹ ہیں، فلاں لوگ کرپٹ ہیں، تو یہ اس نعرے کی بنیاد پر بھی ہم سے ووٹ لے جاتے ہیں۔ کرپشن کے بارے میں ہم الگ سے ایک ویلاگ کریں گے، ہم یہ ثابت کریں گے کہ کرپشن ایک حقیقت ہے، اسے انکار نہیں کیا جا سکتا، لیکن بات پھر وہی ہے، کیونکہ سیاسی جماعتوں کو پتہ ہے کہ ہم جذباتی لوگ ہیں اور نفرت کی بنیاد پر ووٹ دیتے ہیں، تو وہ اسی معاملے پر ہم سے ووٹ لے جاتے ہیں۔ یہاں پر آج کا ہم اپنا ویلاگ ختم کریں گے اور آپ کے ساتھ یہ گزارش کریں گے آپ سے کہ آپ اپنی سیاسی جماعت سے اس بات کا تقاضا کریں کہ وہ آپ کی زندگی کے 3 فیزز، بچپن کے لیے تعلیم، جوانی کے لیے روزگار اور بڑھاپے کے لیے پینشن، اس پر وہ اپنی پالیسی واضح کریں، تاکہ آئندہ آنے والے دنوں میں ہم سول رائٹس کے لیے اور بہتر طریقے سے کام کر سکیں۔ یہاں پر ہم اپنا ویلاگ ختم کریں گے اور آپ سے گزارش کریں گے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اگر ہمارا ویلاگ پسند آئے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں۔ تھینک یو ویری مچ۔